اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ غوث اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ جو محمد پہ دل سے فدا ہے فدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے غوث اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ غوث اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ جو محمد پہ دل سے فدا ہے فدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے دسویں تاریخ تھی ماہ شوال تھا گرنتی خان کے بیٹا پیدا ہوا دسویں تاریخ تھی ماہ شوال تھا گرنتی خان کے بیٹا پیدا ہوا نام احمد رضا جس کا رکھا گیا نام احمد رضا جس کا رکھا گیا اعلی حضرت زمانے کا وہ بن گیا اعلی حضرت زمانے کا وہ بن گیا وہ مجدد زمانہ علم و حکمت کا خزانہ وہ مجدد زمانہ علم و حکمت کا خزانہ جس نے بچپن میں فتوا دیا ہے دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ غوث اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ جو محمد پہ دل سے فدا ہے فدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے جب وہ پیدا ہوا نوری سائے تلے وادی نجد میں آ گئے زلزلے جب وہ پیدا ہوا نوری سائے تلے وادی نجد میں آ گئے زلزلے کیسے اس کی فضیلت کا سورج ڈھلے کیسے اس کی فضیلت کا سورج ڈھلے جس کی عظمت کا سکہ عرب میں چلے جس کی عظمت کا سکہ عرب میں چلے جس کا کھائے اس کا گائے اس کا نعرہ ہم لگائے جس کا کھائے اس کا گائے اس کا نعرہ ہم لگائے جس کا نعرہ عرب میں لگا ہے دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ غوث اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ جو محمد پہ دل سے فدا ہے فدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے جب رضا خواہ کو بیعت کی خواہش ہوئی پہنچے مارے رب عمر بائیس کی تھی جب رضا خواہ کو بیعت کی خواہش ہوئی پہنچے مارے رب عمر بائیس کی تھی فیض برکات سے ایسی برکت ملی فیض برکات سے ایسی برکت ملی ساتھ بیعت کے فوراً خلافت ملی ساتھ بیعت کے فوراً خلافت ملی اعلی حضرت ان کو تنہا صرف میں ہی نہیں کہتا اعلی حضرت ان کو تنہا صرف میں ہی نہیں کہتا اچھے اچھوں کو کہنا پڑا ہے دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ غوث اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ جو محمد پہ دل سے فدا ہے فدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے اس
مجدد نے لکھا ہے ایسا سلام جس کو کہتی ہے دنیا امام الکلام. اس مجدد نے لکھا ہے ایسا سلام جس کو کہتی ہے دنیا امام الکلام. پڑھ رہے ہیں فرشتے جسے صبح و شام, پڑھ رہے ہیں فرشتے جسے صبح و شام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. پیارا پیارا یہ سلام کس نے لکھا یہ کلام, پیارا پیارا یہ سلام کس نے لکھا یہ کلام. پوچھتے کیا ہو سب کو پتا ہے پہ دل سے فدا ہے, فدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے, وہ بریلی کا احمد رضا ہے. مسلک ابو حنیفہ کا اعلان ہے, مسلک اعلی حضرت میری شان ہے. مسلک ابو حنیفہ کا اعلان ہے, مسلک اعلی حضرت میری شان ہے. جو الجھتا ہے اس سے وہ نادان ہے, جو الجھتا ہے اس سے وہ نادان ہے. وہ تو انسان ہی بلکہ شیطان ہے, وہ تو انسان ہی بلکہ شیطان ہے. ابو حنیفہ نے جو لکھا اعلی حضرت نے بتایا, ابو حنیفہ نے جو لکھا اعلی حضرت نے بتایا. کون کہتا ہے مسلک نیا ہے, وہ بریلی کا احمد رضا ہے, وہ بریلی کا احمد رضا ہے. غوث اعظم کا دیوانہ وہ ہے خواجہ کا مستانہ, جو محمد پہ دل سے فدا ہے, فدا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے, وہ بریلی کا احمد رضا ہے. نجدیت کا خسارہ بریلی میں ہے, سنیت کا سہارا بریلی میں ہے. غوث اعظم کا پیارا بریلی میں ہے, اعلی حضرت ہمارا بریلی میں ہے. جس نے نجدی کو مارا بریلی میں ہے, جس نے نجدی کو مارا بریلی میں ہے. جو کسی سے نہارا بریلی میں ہے, جو کسی سے نہارا بریلی میں ہے. اہل سنت کا امام یہ رضا ہے اس کا نام, اہل سنت کا امام یہ رضا ہے اس کا نام. نجدیوں سے جو تنہا لڑا ہے, پہ دل سے فدا ہے, فدا ہے وہ بریلی.